बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं तारिक इकबाल चौधरी और आपकी खिदमत में हाजिर हैं अपने यूट्यूब चैनल रिपोर्ट टाइम के साथ। नाजरीन, आपसे डिस्कस करें कि 8 फरवरी को होने वाले इलेक्शन में पाकिस्तान की अवाम ने ज़बरदस्त रद्द-ए-अमल दिया है, बेहतरीन इकदाम उठाया है। वो ये है कि पाकिस्तान से लोटाक्रेसी को ख़त्म कर दिया है, बल्कि ये कहा जाए कि लोटाक्रेसी जो है उसको जड़ से उखाड़ फेंका है, तो ये गलत ना होगा। जैसा कि आज तहरीक इस्तेहकाम के जो चेयरमैन हैं जहांगीर तरीन, उन्होंने अपनी पार्टी की चेयरमैनशिप को छोड़ दिया है। उन्होंने ना सिर्फ अपनी पार्टी की चेयरमैनशिप को छोड़ा, बल्कि उन्होंने पॉलिटिक्स से भी रिटायरमेंट ले ली है। उन्होंने अपने जो वोटर हैं, जो चाहने वाले हैं, जो कारकुन हैं, उनके लिए नेक ख्वाहिशात का इजहार किया। आपसे डिस्कस करें तो जहांगीर तरीन बेसिकली वो शख्सियत है जो क्लेम करते थे कि मैंने इमरान खान को वजीर आजम बनाया, जबकि वो खुद 2 कौमी असम्बली की नशस्तों पर इलेक्शन लड़े और दोनों से हार गए। दोनों में से एक भी नशस्त जो थी वो नहीं जीत सके। जहांगीर तरीन के बारे में आपको बताया कि पहले तो उन्होंने एक नेशनल असम्बली की जो सीट थी 155 लोधरा से, वहां से हिस्सा लिया। वहां से मुस्लिम लीग नून के जो उनके एक वर्कर हैं सदीक बलोच, वो एक बड़े आम से आदमी हैं, उनसे इलेक्शन में हार गए और भारी मार्जिन से उनसे इलेक्शन में वो हारे। और दूसरा जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मलक अहमद डोगर हैं, उनके मुकाबले में इलेक्शन में हिस्सा ले रहे थे और मलक अहमद डोगर जो हैं उनसे वो बड़े मार्जिन से इलेक्शन में वो हार गए। जैसा कि मलक अहमद डोगर जो है उन्होंने 1,43,000 वोट हासिल किए मुल्तान वाली सीट से, और जहांगीर तरीन के कोई राउंड अबाउट ओनली 50,000 वोट थे। तो रामजी, ये आपको बताया कि ये एक जबरदस्त इकदाम इस तरह से हुआ कि पाकिस्तान की अवाम ने अपना मैसेज दिया है। जैसे कि ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में शामिल थे, उनके जो खुद को बड़ा वो एक मजबूत किस्म का वो पिलर करार देते थे। कहा जाता था जी कि तहरीक इस्तेहकाम के जो ATM मशीन है जहांगीर तरीन और अलीम खान ये हैं वो चलाते हैं। तो आपको ये बताएं कि जहांगीर तरीन जब ये खान साहब के साथ इख्तलाफात हुए, ये चीनी के मामले में उनका ये एक वो इशू क्रिएट हुआ, तो खान साहब ने इनको जब छोड़ा, तो उसके बाद जहांगीर तरीन उन्होंने अपनी जो पॉलिटिक्स थी पहले तो खामोशी के साथ की, और उसके बाद फिर जैसा कि एक तहरीक इस्तेहकाम बनाई, एक वो उसमें दूसरे जो लोग थे फिर बाद में जो PTI को छोड़कर जा रहे थे या जिनको PTI को छुड़ाया जा रहा था, तो उनको जबरदस्ती इस जमात में शामिल किया गया। ये एक नई नवेली जमात थी तहरीक इस्तेहकाम, जो शुरू से ही अदम इस्तेहकाम का शिकार थी। जैसे कि PTI के फवाद चौधरी थे, वो जब उनकी जब इनॉग्रेशन हो रही थी तो वो बड़ा एक शर्मिंदा से बैठे हुए थे, बाद में उन्होंने इस जमात को छोड़ दिया। तो नाज़रीन, आपसे डिस्कस करें कि पाकिस्तान में जो लोटाक्रेसी है इसकी जो बुनियाद है ये तो बहुत पहले से पड़ी हुई है, और जारी बात है इसके जो ताने बाने हमेशा से वो जो एक जमात है, बड़ी जमात जो हमेशा से बेनिफिशरी रही है, मुस्लिम लीग नून, जो छांगा मांगा की सियासत जिसके नाम से मंसूब है, और अब भी उसका जो बेनिफिट है इसी जमात को दिया जा रहा है। जैसा कि इसमें यह था कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने जब आर्टिकल 63A का फैसला दिया था, तो उन्होंने इन लोगों के आगे, लोटाक्रेसी के आगे, फ्लोर क्रॉसिंग के आगे एक बंद बांध दिया था। उन्होंने कहा था जी कि जो मेंबर हैं किसी जमात के, वो अपनी पार्लिमानी पार्टी के जो अहकामात है उसके खिलाफ वोट नहीं देंगे या वोट नहीं दे सकते, और अगर कोई मेंबर उसके खिलाफ वोट देता है तो पहली बात तो यह कि वो डिस्क्वालीफाई हो जाएगा अपनी सीट से, और दूसरा ये कि उसका वोट भी शुमार नहीं होता। वजीर आला या वजीर आजम का जो इलेक्शन होता है तो अपनी पार्लिमानी पार्टी जो है उसके मुताबिक वोट देना जरूरी होता है। ये 3 जगहों पर वोट उनको देना पड़ता है। तो नाजरीन, इसके बाद क्या हुआ? इसके बाद यह था कि जैसा PTI की गवर्नमेंट में ये 20 लोग जो थे छोड़कर चले गए थे, मुनहरफ हो गए थे, तो इन्होंने PTI के खिलाफ जैसे वोट दिया पंजाब में, तो इनको डिस्क्वालीफाई किया गया। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा था जी कि डिस्क्वालिफिकेशन जो है इसकी मुद्दत किसने होगी, इसका तयन पार्लियामेंट खुद ही कर लेगी। अच्छा, इसके बाद अभी ये सिलसिला रुका नहीं। अभी यह है कि
پاکستان مسلم لیگ نون جو کہ اس الیکشن میں ایک بڑی سپورٹ کے ساتھ حصہ لے رہی تھی، اگر یہ کہا جائے کہ وہ الیکشن اکیلے ہی لڑ رہی تھی تو یہ بھی غلط نہ ہوگا، کیونکہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ تو بنیادی طور پر جب ان کے انٹر پارٹی الیکشن کا معاملہ آیا تو الیکشن کمیشن نے انٹر پارٹی الیکشن ختم کر دیے، جس کے بعد سپریم کورٹ میں جب یہ کیس لگا تو سپریم کورٹ نے بھی الیکشن کمیشن والا فیصلہ جو تھا اس کا اپ ہیلڈ رکھا اور ان سے بلے کا نشان واپس لے لیا۔ ناظرین، یہ بلے کا جو نشان ہے یہ جب واپس لیا تو اس کے بعد یہ ان کے جو کینڈیڈیٹس تھے وہ ایک آزاد حیثیت سے میدان میں اترے۔ ابھی جب ان کے پی ٹی آئی نے ایک بڑی لینڈ سلائڈنگ وکٹری جو ہے وہ حاصل کی ہے اس الیکشن میں، تو جو ان کے کینڈیڈیٹس ہیں جو پی ٹی آئی کے ووٹ پر الیکٹ ہو کر آئے ہیں تو ان کو زبردستی جو مسلم لیگ نون میں گھسانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو یہ ایک عجیب سی بات ہے، ایک کینڈیڈیٹ ہے جو ایک جماعت کا اس کی طرف سے الیکشن میں حصہ لیتا ہے، اس کا مینڈیٹ لے کر آگے آتا ہے، اور اب یہ کہیں کہ جو اس کا منشور ہوتا ہے اس جماعت کا یا نظریہ جو ہوتا ہے اس پہ الیکشن لڑتا ہے، اور وہ لوگ ووٹر کارکن اپنے کینڈیڈیٹ کو ووٹ دیتے ہیں، تو وہ جب الیکٹ ہو جاتا ہے، جیسے لاہور سے وسیم قادر جو ہیں وہ جب پی ٹی آئی کے سیٹ سے یا سپورٹ سے لاہور سے قومی اسمبلی کی جو سیٹ ہے وہاں سے الیکٹ ہو گئے، تو انہوں نے کیا کیا کہ مسلم لیگ نون کو جوائن کر لیا۔ انہوں نے کس لیے جوائن کیا؟ پریشر تھا، انہوں نے پیسے پکڑے تھے یا واٹس ایور وہ جو مختلف چیزیں آ رہی، بہرحال اس کی کوئی نہ کوئی ریزن تو ہے جو انہوں نے الیکشن پی ٹی آئی کی جانب سے لڑا اور جوائن انہوں نے مسلم لیگ نون کو کر لیا۔ تو یہ بیسیکلی یہ جو لوٹا کریسی ہے اس کا آرٹیکل 63A جو ہے سپریم کورٹ نے تشریح کی تھی اپنی جج میں، اس میں انہوں نے کیا کہ بند باندھا تھا، لیکن جب سپریم کورٹ سے یہ بلے کا نشان واپس لیا گیا تو یہ بند ایک قسم کا پی ٹی آئی کے جو کینڈیڈیٹس ہیں وہ اس وقت ٹوٹ گیا، بریک ہو گیا، کیونکہ کینڈیڈیٹ آزاد ہو گئے، جیتے وہ جماعت کی سپورٹ دیتے تھے، اب آگے ان کو وہ دوسری جماعتیں جو ہیں وہ ان کا اپنے اندر گھسانے کی کوشش کر رہی ہیں۔ تو ناظرین، یہ جو صورتحال ہے پاکستان میں اس کا خاتمہ بہت ضروری ہے، کیونکہ لوٹا کریسی پیسہ جو ہے یہ چلتا ہے، پیسہ لوگ بکتے ہیں، تو یہ سیاست جو ہے اس سیاست کو گندا کیا جا رہا ہے اس ساری صورتحال سے۔ اچھا، پاکستان کی عوام نے کس طرح سے ان لوگوں سے بدلہ لیا؟ جب ابھی 8 فروری کو الیکشن ہوئے ہیں تو ناظرین اس میں یہ کہ جیسے دو سابق وزیر اعلیٰ جو ہیں، وزرائے اعلیٰ سرحد، ان میں ایک پرویز خٹک ہیں اور دوسرا محمود خان ہیں، یہ الیکشن میں انہوں نے حصہ لیا کے پی کے سے، اور دونوں ہی بہت بڑے مارجن سے شکست کھا گئے۔ پرویز خٹک نوشہرہ سے اپنی ساری سیٹیں جس طرح سے وہ خود لڑ رہے تھے، ان کے بیٹے تھے، داماد تھے، تو وہ سارے کے سارے اپنی نشستیں ہار گئے، اور یوں کہا جائے کہ جیسے اس کے بعد وہ جب لوگوں سے نکلے تو ان کو وہاں سے نکلنا بڑا ان کا مشکل ہو گیا، لوگوں نے ان کو آڑے ہاتھوں لیا۔ اس کے بعد آپ سے ڈسکس کریں کہ جو پی ٹی آئی کے منحرف دورکان تھے، اس مرتبہ جب انہوں نے استحکام پارٹی اپنی بنائی، علیم خان تھے یا اون چودھری تھے، انہوں نے لاہور سے قومی اسمبلی کی سیٹوں پر حصہ لیا۔ جیسے علیم خان کے بارے میں بات کریں تو نیشنل اسمبلی کی سیٹ جو تھی، حلقہ جو تھا 117، وہاں سے الیکشن لڑے اور وہاں سے وہ ایک وکیل علی اعجاز بٹر جو ہیں خان صاحب کے، ان سے ہار گئے۔ ہارے اس طرح سے تھے، علی اعجاز بٹر جو کلیم کرتے ہیں کہ ہم مجھ سے 16,000 ووٹ کی لیڈ سے ہارے، فارم 45 موجود ہے، اس پہ علیم خان ہارے ہوئے ہیں، لیکن جس طرح سے وہ ایک پاکستان میں اس دفعہ سے ان لوگوں کو جتایا گیا، جی ٹی روڈ پہ اب جائیں تو یا پنجاب میں جو صورتحال ہے تو یہ اس زد میں آ رہے ہیں عبداللہ علیم خان، تو یہ کہا جائے کہ یہ علی اعجاز بٹر وہ ابھی جا چکے ہیں، اپنا ہائی کورٹ میں جا چکے ہیں، عوام کا کیس ابھی جو سنا جا رہا ہے۔ تو اس کے بعد اون چودھری ہیں، ظاہری بات ہے جی، آپ وہ اون چودھری والا بڑا فیمس وہ جو حلقہ ہے وہ سلمان اکرم راجہ کے مقابلے میں الیکشن لڑے تھے، اور سلمان اکرم راجہ انہوں نے فارم 45 کے مطابق وہ کہتے ہیں جی کہ میں نے ان کو 80,000 ووٹ سے شکست دی، اور یہ حقیقت
بالکل یہ کہیں کہ یہ حقیقی باتیں ہیں، لاہور میں تقریباً مسلم لیگ نون جو تھی اس کا صفایا ہو چکا تھا، اور ایلیجلی جو کہا جا رہا ہے جی کہ ان کو جتایا گیا ہے اور پھر ووٹ جس طرح سے فارم 47 ان کے جاری کروائے گئے ہیں، یہ ایک الگ سے قصہ کہانی ہے۔ ہم بات کر رہے تھے لوٹا کریسی کی، تو ہمیشہ سے لوٹا کریسی جب پاکستان میں رہی تو اس کی بینیفیشری بھی ایک ہی جماعت ہے، جو پہلے تھی اب بھی وہی ہے، اور ایک جماعت کا ووٹ لے کر آتے ہیں تو شامل پھر اسی میں ہوتی ہے۔ تو ناظرین، یہ پاکستان کی سیاست جو ہے اس کو اس لوٹا کریسی سے پاک کرنے کی اشد ضرورت ہے۔ پاکستان کی عوام نے تو اس میں اپنا فیصلہ دے دیا ہے، لیکن چونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان کا ایک فیصلہ تھا، اگر وہ بلے کا نشان واپس نہ لیتے تو یہ وسیم قادر بھی نون لیگ میں نہیں جا سکتے تھے۔ اس نے ایک طرح سے پھر جو ہے لوٹا کریسی جو ہے اس کا دروازہ کھولا ہے۔ تو یہ تھی ڈیولپمنٹ اب تک کی۔ ناظرین، آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے نئی ڈیولپمنٹ کے ساتھ، نئی خبر کے ساتھ، نئے ویلاگ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔